बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। JHA न्यूज़ में खुशामदीद। आज जिस उम्मीदवार के पास आए हैं वो उम्मीदवार पेशावर के नामी गर्म शख्सियत, साबिक नाज़िम आला पेशावर, इसके अलावा जितने भी पेशावर में तरक्याती काम हुए उसमें अगर मैं ये कहूँ या मैं गलत ना हूँ तो कम से कम 75-80% काम जिस वक्त ये नाज़िम आला थे उमर साहब ने किए थे। उमर साहब जमीयत उलमा इस्लाम के उम्मीदवार हैं PK 83 से। आज इनसे हम बात करते हैं PK 83 के इलेक्शन के हवाले से। उमर साहब, क्या तैयारियां हैं जी इलेक्शन की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले JHA का मशकूर हूँ कि वह यहाँ तशरीफ़ लाएँ, उसकी टीम का मशकूर हूँ कि यहाँ तशरीफ़ लाएँ। तो इंशाल्लाह हमारी तैयारी तो पूरी है, इंशाल्लाह हम तैयारी कर रहे हैं। आपको मालूम है कि इलेक्शन के दिन करीब आते हुए तमाम उम्मीदवार जो है ना वो ज़्यादातर तैयारियों में मशरूफ़ रहते हैं। तो हमारी भी इंशाल्लाह तैयारी में मशरूफ़ है और इंशाल्लाह तैयारी कर रहे हैं और इंशाल्लाह 8 फरवरी को जो इंतखाबात हो रहे हैं इनके लिए हम तैयार बैठे हुए हैं। उमर साहब, ये बताएं कि जब आप नाज़िम आला थे तो रिकॉर्ड तरक्याती काम आपने किए। पेशावर में आपका नाम हर जगह पे लोग जानते भी हैं, आपका अपना भी माशाल्लाह एक फैमिली बैकग्राउंड है। इस PK 83 के इलेक्शन को कैसे समझते हैं? मुश्किल है कि ये आसान है जी? PK 83 क्योंकि मैं 2018 में भी इलेक्शन कर चुका हूँ और PK 77 से, तो PK अभी तो मेरा ये आबाई हल्का है। इंशाल्लाह इसमें इतना वो मुझे आसानी है यहाँ पे। तो मुश्किलात तो हैं, बहुत बड़ा इलाका है। NA 32 में सबसे बड़ा इलाका जो है ना वो 83 का है। इसका 2,87 वोटर हैं और उस इलाका भी बहुत बड़ा है। RA को पहुंचना तो बहुत मुश्किल बात है, लेकिन हम जलसे भी कर रहे हैं, कारण मीटिंग भी कर रहे हैं और हमारी कोशिश होती है कि हम RA के पास जाएं और उनको अपना मंशूर बताएं। तो इंशाल्लाह हमारे लिए तो इतना वो हमारी टीमें भी काम कर रही हैं। ये जो डोर टू डोर हैं वो हमारी टीमें बनी हुई हैं NC की सतह पे, तो वो भी काम कर रहे हैं। तो इंशाल्लाह इंतखाबात का तो अभी वो क्या कहते हैं वो बन रहा है, अभी माहौल बन रहा है। तो इंशाल्लाह माहौल बनेगी तो इंशाल्लाह ये सारे जो है ना, ये जो जितने भी हमारे शहर के इलाके हैं ये भी इंशाल्लाह वोट के लिए निकलेंगे। और इस दफ़ा क्योंकि इंतखाबात में बहुत ज़्यादा वो थी कि वो रहे हैं नहीं हो रहे हैं, तो इंशाल्लाह हमें कशमकश था। तो आज इंशाल्लाह अभी तो कशमकश दूर हो गया। अभी इंतखाबात का वो सीज़न भी बन रहे हैं, तो इंशाल्लाह इंतखाबात के लिए तमाम इंशाल्लाह निकलेंगे और इस मुल्क के लिए हमारी सूबे के लिए इंतखाबात बहुत ज़रूरी हैं। उमर साहब, आप देख रहे हैं कि जो पहले इलेक्शन हुआ करते थे वो गहमी ज़रा कम है, इसकी क्या वजह हो सकती है? आजकल तो आपको पता है कि बेदमनी भी हैं, वो महंगाई का दौर भी हैं और लोग परेशान हैं, बेरोज़गारी हैं। तो इस ये वजह भी हो सकती है कि लोग परेशान हैं, बेरोज़गारी है, महंगाई है। और इंशाल्लाह ये जो इंतखाबात होंगे तो नए उम्मीदवार आएंगे, तो नई क़यादत आएगी इंशाल्लाह, कौमी असम्बली में भी, सूबाई असम्बली में भी। तो इंशाल्लाह इनके लिए कुछ वो निकालेंगे, महंगाई मसाइल का हल कोई निकालेंगे। तो इंशाल्लाह ये लोग खुद ब खुद इंशाल्लाह, मैं तो उम्मीद करता हूँ कि यहाँ पर जो है ना हमारी इंशाल्लाह हुकूमत आएगी जमीयत उलमा इस्लाम की। तो इंशाल्लाह जितने भी हमारे मसाइल हैं इंशाल्लाह उनके हल करने में कोशिश करेंगे। ये बाकी उम्मीदवार लोगों को वही पुराने बिजली पर ठीक, गैस पर ठीक हो जाएगी, वो हो जाएगी, आप लोग भी यही मंशूर है कि और कोई प्लानिंग है? कोई प्लानिंग तो इंशाल्लाह हमारी होगी इसके लिए, क्योंकि आजकल लोड शेडिंग बहुत ज़्यादा है। बिजली की भी लोड शेडिंग है। सर्दियों के मौसम में बिजली की लोड शेडिंग 4-4, 5-5, 6-6 घंटे हमारी यहाँ पे। फिर गर्मियों में क्या हाल होगा? गर्मियों में इंशाल्लाह क्या हाल होगी। सुई गैस का लोड शेडिंग है, सारे शहर में सुई गैस की कमी है और इन्होंने तो CNG स्टेशन बंद कर दिए, लेकिन अभी तक उनका कोई शहरियों को कोई फ़ायदा नहीं मिला है। तो इंशाल्लाह इसके लिए भी हमारी क़यादत जो है ना वो मिल बैठ कर कोई राह निकालेगी और इंशाल्लाह हमारी जो सूबाई असम्बली का जो तरीक़ाकार है उसके मुताबिक, आपको पता है कि सूबाई असम्बली में हमारे जो मसाइल हैं वो तो यहाँ के मुकामी मसाइल होते हैं, हल्के के लोगों के मसाइल होते हैं। ये जो सैनिटेशन का है, फर्श बंदियाँ का है, ये सड़कों का है, निकासी आब हैं, वाटर सप्लाई है, ये सारे इंशाल्लाह इनके लिए हमने कुछ ना कोई तरीका हमारे पास है। इंशाल्लाह हमारी क़यादत, आपको पता है कि MMA के दौर में इतनी वो तजुर्बाकार नहीं थी, लेकिन 10 सालों में इंशाल्लाह इनकी तजुर्बाकार लोग आएंगे
تو ان کے حال کے لیے انشاءاللہ کوئی نہ کوئی حل ڈھونڈیں گے انشاءاللہ. اور جتنے بھی ہمارے پشاور شہر کے مسائل ہیں، پشاور شہر جو آپ کو پتہ ہے کہ ایک دارالخلافہ ہے، لیکن بدقسمتی سے یہاں کا دارالخلافہ جو ہے نا آپ کو نہیں لگ رہا ہے کہ یہ پشاور یہ ہمارے صوبائی دارالحکومت کا دارالخلافہ ہے. اس میں اتنے زیادہ مسائل ہیں، وہ آپ کو دارالخلافہ میں اتنے مسائل ہیں تو باہر علاقوں کا کیا ہوگا. تو انشاءاللہ ان کے لیے ہم کچھ نہ کچھ حل نکالیں گے. اچھا، یہ جو سابقہ 10 سال حکومت جو گزری ہے ان کے بارے میں بتائیں کہ کوئی ترقیاتی کام ہوئے کہ نہیں؟ یہ تو میری تو اپنی وہ ایک طریقہ کار ہے. میں تو سابق حکومت میں اتنا وہ نہیں کرتا ہوں، لیکن آپ کو بھی پتہ ہے، ساری دنیا کو پتہ ہے کہ سابق حکومت نے یہاں پہ جو ہے نا کوئی میگا پروجیکٹ نہیں کیا. پہلے MMA کے دور میں بھی ہوئے ہیں، NP کے دور میں بھی ہوئے تھے، لیکن اس دور میں جو 10 سال گزرے ہیں اس میں کوئی میگا پروجیکٹ جو ہے نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے کہ کوئی یونیورسٹی نہیں بنی، کوئی نئی اسپتال نہیں بنا، ابھی تک جو ہے نا وہ کوئی کام نہیں ہوا ہے. تو انشاءاللہ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ وہ سابقہ دور کو بلا کر نئے دور کا آغاز کریں گے. مطلب یہ بتائیں کہ PK 83 میں بہت بڑے بڑے کینڈیڈیٹ، سرمایہ دار لوگ، بڑی بڑی پارٹیوں نے بندے اتارے ہوئے ہیں. مقابلہ کیسا مقابلہ ہے؟ کیا ہے؟ کیا کوئی پلان ہے؟ کوئی سوچ ہے مقابلہ؟ آپ کو پتہ ہے کہ یہ دارالخلافہ اور PK 83 یہ پہلے PK 3 ہوتا تھا. تو یہاں پر یہ پہلے سے یہ ہمارا حلقہ جو ہے نا یہ سنسخیز مقابلے ہوتے تھے. تو اس دفعہ بھی بڑے بڑے لوگ کھڑے ہیں، لیکن انشاءاللہ میں اللہ تعالیٰ سے یہ امید ہے میری کہ میں ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں اور لوور کلاس سے تعلق ہے میرا. تو میں سب لوگوں کا جو ہے جتنے بھی مسائل ہیں ان کو جانتا ہوں. میرے 33 سال تجربہ ہیں اس میں بلدیاتی الیکشن میں، بلدیاتی اداروں میں. تو میرا انشاءاللہ جتنے بھی ہمارے یہ جو لوکل مسائل ہیں ان کو مجھے بتائیں، اور غریبوں کا درد بھی مجھے بتائیں انشاءاللہ. تو بڑے بڑے لوگ تو وہ ہیں، لیکن میں امید کرتا ہوں کہ پشاور کے شہر کے لوگ جتنے بھی ہمارے شہری علاقے ہیں ان سے بھی ہمارے انشاءاللہ کافی تعداد میں ووٹ نکلیں گے. اور انشاءاللہ ہم 8 فروری کو جب طلوع ہوگا تو انشاءاللہ کامیابی ہماری ہوگی انشاءاللہ. اچھا، میں ایک آخری سوال پہ آتا ہوں کہ PK 83 کے خاص مسائل کے حوالے سے بتائیں کہ جو بہت زیادہ ہیوی مسائل ہیں کہ آپ جب منتخب ہو گئے تو سب سے پہلے اس پہ کام کریں گے. یہاں PK 83 میں زیادہ تر تو گیس لوڈ شیڈنگ ہے، بجلی کا لوڈ شیڈنگ ہے، ہیلتھ کے لیے کوئی اسپتال نہیں ہے. تو ہماری پہلی پلاننگ ہوگی کہ اس میں ہر ایک NC میں ایک BHO ہونا چاہیے کہ تاکہ لوگوں کو صحت کا اپنے گھر میں اس کے دہلیز پر ان کو صحت کی فراہمی مل سکے، سہولت مل سکے. دوسری بات یہ کہ یہاں پہ گلیاں اور نالیاں اور جو بھی ہیں وہ کنڈراٹ بنے ہوئے ہیں. تو ہماری انشاءاللہ پہلی فرصت یہ ہوگی کہ لوگوں کی دہلیز پر جتنے بھی مسائل ہیں ان کو پہلی فرصت میں حل کیا جائے. وہ صاحب ایک میسیج ریکارڈ کروائیں اپنے ووٹرز کے لیے PK 83. اگر آپ پشتو میں ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں تو پشتو میں ریکارڈ کر لیں گے، اردو میں ریکارڈ کرنا چاہیں تو اردو میں ریکارڈ کر سکتے ہیں. میری پہلی کوشش تو انشاءاللہ یہ ہے کہ آپ شہری علاقوں میں جتنے بھی ہمارے شہری برادری رہ رہے ہیں اندرونی شہر، اس میں میری ریکویسٹ ہے کہ خدا را آپ ان کو ووٹ دیں جو آپ کی درد دور کا اور خوشی غمی میں آپ کو شریک ہو اور آپ کے مسائل جانتے ہو. تو میری شہری برادری سے یہ توقع رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ اس دفعہ جو ہے نا وہ کتاب پہ مہر لگائیں گے اور انشاءاللہ کتاب کو 8 فروری کو کامیاب کریں گے. زما خپل کم جبرو ندی دلته چې کوم موسیقي څوک چې 12 علاقو کې دي او کو دن نه دي، هغې ته زما دا درخواست دی چې مهرباني وکړئ انشاءالله هغه خلک ته ووټ ورکړئ چې کوم ستاسو په خوشحالۍ او په غم کې شریک وي، ستاسو په درد دور کې شریک وي او تاسو ته هر وخت حاضر وي. دا زما خوش قسمتي ده چې زما کور چې دی په PK 83 کې په منځ کې پروت دی. نو موږ ته هغه رسایم چې ده ډېره نږدې ده، هر یو سړی راتلی شي. زما حجرار وخت کولاوي. نو زما خپل ټول څومره چې زما ورونه دي هغې ته زما دا درخواست ده چې مهرباني وکړئ دې ځل تاسو چې د قائد جمعیت حضرت مولانا فضل رحمان صاحب په قیادت باندې دغه وکړئ. نو انشاءالله د هغې کردار د چا نه پټ نه دی، هغه کردار چې دی بالکل داسې دی لکه د سپوږمۍ. نو انشاءالله تاسو به دغه کوئ دې ځل په تاسو په علماء کرام باندې په هغې نمایندګان باندې تاسو بھروسه وکړئ، اعتماد وکړئ. انشاءالله تاسو به مایوسه کېږئ نه. او ووټ چې دی تاسو 8 تاریخ باندې
خط طریقې سره وځئ، ښه جوش سره وځئ، جذبې سره وځئ او په کتاب باندې مور ولګوئ او کتاب والا کامیاب کړئ. نو انشاءالله تاسو به همیشه دپاره خوشحالئ، بلکې د کتاب باندې مور د علماء کرام سات ورکول چې دي دا د دنیا او د آخرت کامیابی ده. نو زه امید لرم چې انشاءالله په 8 تاریخ باندې به تاسو په کتاب باندې مور لګوئ اور کتاب والا به تاسو بار اکثریت سے کامیابوئ. بہت بہت شکریہ عمر صاحب. یہ تھے جی PK83 کے کینڈیڈیٹ محمد عمر صاحب. انشاءاللہ آئندہ کسی اور امیدوار کے ساتھ پروگرام میں شامل ہوں گے. اب تک اجازت دیں جی, اللہ حافظ.